مومنو آج گر جس سخا لٹ لو لٹ لو اے مریض شفا لٹ لو آسیوں رحمت مصطفیٰ لٹ لو باب رحمت کھلا آج کی رات ہے خود ہونے دو عشق کی برسات کو تو سلام محمد کی بارات کو چم لو چم لو آج کی رات کو اوہ جلوہ نما آج کی رات ہے